ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة هود عليه الصلاة والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون صدق الله العظيم وما من دابة في الأرض نہیں ہے کوئی بھی چلنے والا کوئی چوپایا کوئی رینگنے والا جانور زمین میں الا علی اللہ رزقها مگر یہ کہ اس کے رزق کی ذمہ داری اللہ پر ہے اللہ تعالی نے جتنی بھی ذی حیات مخلوقات اپنی پیدا کی ہیں ان کے لیے ان کی روزی کا سارا بندوبست مکمل کیا ہوا ہے یہاں تک کہ واقعہ یہ کہ پتھروں کے اندر جو کیڑے ہیں ان کیڑوں کے لیے بھی رزق اللہ تعالی کی طرف سے فراہم کیا گیا ہے یہ دوسری بات ہے کہ عالم انسانیت میں ظلم کی بنا پر ایکسپلائٹیشن کی بنا پر ان وسائل پیداوار کے اوپر قبضہ کر کے کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنا اس طریقے کا مونوپولی بنا لیتے ہیں کہ اس سے یہ ہے کہ عام لوگوں کی تکلیف ہوتی ہے ورنہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کمی نہیں ہے یہ عالم مستقر رہا و مستودع وہ جانتا ہے ہر جاندار کا اصل قیام کہاں ہے اور کہاں تھوڑے دیر کے لیے اسے رہنا ہے اس میں کئی اقوال ہیں مستودع ایک یہ بھی ہے جو بھی عالم برزخ ہمارا گزرے گا قبر میں کسی اور جگہ وہ مستودع ہے تھوڑی دیر کے لیے ہمیں وہاں روک دیا گیا باقی ہمارا اصل ٹھکانہ جنت ہے یا دوزخ ہے کل فی کتاب مبین اور یہ سب کی سب چیزیں جو ہے ایک روشن کتاب میں درج ہے وہو الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام وہی ہے کہ جس نے آسمان اور زمین کو چھ دنوں میں پیدا کیا وکان عرشہ علی الماء اور اس کا تخت حکومت پانی پر تھا اب یہ متشابہات میں سے یہ آئے تھے سے مراد کیا ہے ایک گمان یہ ہو سکتا ہے کہ اس زمین پر جاندار اور مخلوقات کی تخلیق سے قبل جبکہ ابھی حیات کا آغاز نہیں ہوا تھا تو یہ سمندر ہی تھے اس زمین کے اوپر سب سے زیادہ جو ہے وہ پانی پھیلا ہوا تھا اور اللہ تعالیٰ کی ابھی حکومت گویا کہ انہیں سمندروں پر قائم تھی پھر تو یہ سمندروں کے ساتھ دلدلی علاقوں میں جو ہے پھر وہ حیات ارضی کا آغاز ہوا ہے پھر مخلوقات پیدا ہوئے جن کا کہ اوپر ذکر ہوا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اور یہ تخلیق اس لیے ہے تاکہ تمہیں وہ جانچے کہ تم میں سے کون ہے اچھے عمل کرنے والا وَلَئِن قُلْتَ إِنَّكُمْ مَبْعُوثُونَ مِن بَعْدِ الْمَوْتِ اور اے نبی اگر آپ ان کو بتاتے ہیں کہ اے لوگوں تمہیں اٹھا لیا جائے گا موت کے بعد دوبارہ زندہ کر دیا جائے گا لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ تو یہ کافر لوگ یہی کہیں گے کہ یہ سب جادو کی باتیں ہیں وَإِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَّعْدُودَةٍ اور اگر ہم نے ان کی طرف سے اپنے عذاب کو کچھ دیر کے لیے روکا ہوا ہے مؤخر کیا ہوا ہے ہم ان کو مہلت دے رہے ہیں لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُ تو یہ کہتے ہیں اور یہ لازمًا یہ کہیں گے کہ کیا چیز ہے جو اسے روکے ہوئے یہ خامخواہ کا ڈھکوسلہ ہے کوئی عذاب نہیں آنا کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ نہیں آنے والی یہ ہمیں دھوس دی جا رہی ہے الا یوم یاتیہم لیس مصروفا عنہم آگاہ ہو جاؤ کہ جس دن وہ آ جائے گا پھر وہ ان کی جانب سے پھیرا نہیں جا سکے گا وحاق بہم ما کانوا بہ یستہزئون اور جن چیزوں کا یہ مذاق اڑاتے رہے تھے وہ سب کے سب ان کے اوپر واقع ہو کر رہیں گی انہیں اپنے گھیرے میں لے لیں گی اس کے بعد وہی مسئلہ جو ان صورتوں میں ہمیں مشترک نظر آ رہا ہے کہ نشانی کا مطالبہ اور معجزہ دکھاؤ تو ہم تمہیں مان لیں گے اور اس دلیل کے تحت انہوں نے گویا کہ اپنے عوام کو بھی ایک حد تک باور کرا لیا تھا کہ یہ بات صحیح ہے یہ مطالبہ صحیح ہے اور نبی کو اپنے ثبوت میں ایسا معجزہ پیش کرنا چاہیے اس پر جو حضور کو صدمہ تھا جو غم تھا تو فرمایا فَلَعَلَّكَ تَارِكُمْ بَعْدَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ اے نبی شاید کہ آپ بعض چیزیں جو آپ کی طرف وحی کی جا رہی ہیں انہیں ترک کر دیں گے چھوڑ دیں گے اور یہ کہ اس کے ذریعے سے آپ کا سینہ بھیج رہا ہے اَن يَقُولُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ كَنْزٌ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ کیوں نہیں نازل کیا گیا ان پر کوئی خزانہ
او جا ماہو ملک, یا ان کے ساتھ آتا کوئی فرشتہ, آگے آگے دو فرشتے چل رہے ہوتے پروں والی مخلوق, وہ اعلان کرتے یہ اللہ کے رسول ہیں ہم مان لیتے. انما انت نذیر, ان چیزوں سے آپ متاثر نہ ہو, دلگیر نہ ہو, ان سے غم و اندوہ کا آپ نہ معاملہ کیجئے, آپ تو صرف خبردار کرنے والے ہیں. انما انت نذیر واللہ علی کل شیء وکیل, اور ہر چیز کا ذمہ دار آخری جو ہے وہ اللہ ہے, وہ طے کرے گا, وہ فیصلہ کر لے گا, لیکن یہ کہ آپ بہرحال اپنا فرض ادا کرتے رہیے, اور ان چیزوں کی وجہ سے دل تنگ نہ ہو, رنجیدہ نہ ہو, غمگین نہ ہو. ام یقولون افتراہ, کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن محمد نے خود گھڑ لیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. قل فاتو بعشر سور مثلہ مفتریات, تو ان سے کہہ دیجئے کہ اچھا پھر 10 صورتیں بنا کے لے آؤ اس جیسی جو گھڑی ہوئی ہوں. اب یہ نوٹ کر لیجئے کہ قرآن مجید میں پہلے ہم سورہ بنی اسرائیل میں پڑھیں گے, اب وہ ترتیب جو ہے وہ تو برعکس چل رہی ہے نا, پہلے بنی اسرائیل نازل ہوئی ہے, پھر یہ نازل ہوئی ہے, پھر یہ ہود ہے, پھر یونس ہے, پھر سورہ جو بقرہ ہے وہ تو مدنی سورت ہے, وہ تو ہجرت کے بعد نازل ہوگی. تو جو سورہ بنی اسرائیل میں ان کو چیلنج کیا گیا تھا کہ اس جیسا قرآن بنا کر لاؤ, پورے قرآن کا مطالبہ تھا. اب اگر وہ یہ نہیں کر سکے تو اس سے کم تر اتر, اچھا 10 صورتیں بنا کے لے آؤ, ایسا ہی تمہیں اگر زوم ہے, تمہیں واقعی مغالتا ہے, پورا قرآن تم نہیں بنا سکتے, نہیں تصدیق کر سکتے, ایسی 10 صورتیں لے آؤ. یہ ہے جو سورہ ہود میں ہے. یہ بھی نہیں کر سکے تو وہ برسبیل تنزل چیلنج جو ہے آخری درجے میں ڈالے, ایک ہی صورت بنا کے لے آؤ, اور اسی کو پھر دہرایا ہے سورہ یونس میں بھی اور پھر سورہ بقرہ میں بھی. تو یہاں وہ 10 والا مرحلہ ہے. تو ایسے تم 10 آیتیں بنا کر لے آؤ, وہ من استطعت من دون اللہ ان کنتم صادقین, بلا لو سب کو جن کو بھی تم بلا سکتے ہو اللہ کے سوا اگر تم سچے ہو. ان کنتم صادقین سے مراد یہ ہے کہ تم سچے نہیں ہو, دل میں تم بھی مان چکے ہو کہ یہ انسانی کلام نہیں ہے, یہ اللہ کا کلام ہے, یہ صرف تم زندہ و زندہ میں لگے ہوئے ہو, لیکن اگر ہو تو لاؤ پھر کوئی مقابلے میں لے کر آؤ. فَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ, تو اے مسلمانوں اگر یہ لوگ تمہارے اس مطالبے کو قبول نہیں کرتے, اس چیلنج کو قبول نہیں کرتے, فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنْزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ, تو تم جان رکھو, تمہیں یقین رہنا چاہیے کہ یہ قرآن نازل کیا گیا ہے علم خداوندی سے, وَاللَّهُ إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, اور یہ کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے تو اب تم اسلام پر کارمند ہوتے ہو یا نہیں. من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوف الیہ, یہ گویا کہ اصل میں دیکھ لیا آپ نے کہ انہیں ان کی دلیل کے جواب میں دلیل اہل ایمان کو دی گئی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم رسالت کا دعویٰ کر رہے ہو تو نشانی دکھاؤ, تم یہ کہو کہ اگر تم نہیں مانتے اس قرآن کو کہ یہ اللہ کا کلام ہے تو اس جیسی کو صورت بنا کے لے آؤ, تو گویا کہ یہ ان کے لیے ان کا منہ بند کرنے کے لیے برابر کا چیلنج ہے جو دیا جا رہا ہے. من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوف الیہم اعمالہم فیہا, جو کوئی طالب ہوتا ہے دنیا کی زندگی کا اور اس کی آرائش زیبائش کا, نوف الیہم اعمالہم فیہا, ہم دے دیتے ہیں اسی دنیا میں ان کے اعمال کا کچھ بدلہ. ٹھیک ہے, بلڈنگیں بنا لو, گھر سجا لو, اور اس میں بڑا اچھا فرنیچر ڈال لو, بڑے بڑے بیڈ لے آؤ, سب کچھ کر لو, تم نے اپنی زندگی کو اسی کام کے لیے اگر تج دیا ہے, لگا دیا ہے, تو ٹھیک ہے, ہم تمہیں اس میں سے دے دیتے ہیں. فَهُمْ فِيهَا لَا يُبْخَسُونَ, اور اس دنیا کی زندگی میں ان سے کوئی جو ہے ان کی محنت کو ہم ضائع نہیں کرتے, اور ان سے کوئی چیز روکتے نہیں ہے, کوئی نقصان نہیں دیتے. اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار, لیکن پھر ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں سوائے جہنم کے اور کچھ نہیں, سوائے آگ کے اور کچھ نہیں. وَحَبِطَ مَا صَنَعُوا فِيهَا, اور جو بھی کچھ انہوں نے دنیا میں بنایا ہوگا وہ سب عکارت چلا جائے گا, دنیا کی کوئی شے وہاں کام آنے والی نہیں ہے. وہ باطل ما کانوا یعملون, اور پھر یہ کہ جو بھی کچھ وہ کر رہے تھے وہ باطل ثابت ہوا, اس کے کوئی مستقل جو ہے اثرات انہیں آخرت تک نہیں ملیں گے. افمن کان علی بینۃ من ربہ ویتلوہ شاہد منہ, اب یہ جو مضمون ہے ذرا اس سورہ مبارکہ کا خاص مضمون ہے, جیسے پچھلی سورت میں تھا الذین لا یرجون لقاءنا, بار بار وہ مضمون تکرار کے ساتھ آیا تھا. یہاں یہ آ رہا ہے کہ افمن کان علی بینۃ من ربہ ویتلوہ شاہد منہ, تو اگر کوئی شخص تھا اپنے رب کی طرف سے بینہ پر, بینہ کہتے ہیں روشن چیز, بالکل واضح چیز, من ربہ اپنے رب کی جانب سے, یعنی فطرت سلیمہ, اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا فطرت پر, جیسے کہ حدیث میں آپ کو سنا چکا ہوں, کل مولود یولد علی الفطرہ, اب اواہ یحمدانی اور مجسانی اور یونسرانی, ہر بچہ جو ہے نسل آدم کا وہ تو فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. یہ تو اس کے ماں باپ ہیں, اگر یہودی تھے تو یہودی بنا لیتے ہیں اپنے بچے کو, وہ نصرانی تھے تو نصرانی بنا لیتے ہیں, مجوسی تھے تو مجوسی بنا لیتے ہیں.
یہ جو فطرت ہے اگر یہ پولیوٹڈ نہ ہو، پرورٹڈ نہ ہو، یہ فطرت قائم رہے صحیح صحیح اپنی بنیاد کے اوپر، تو یہ ہے بینہ، اپنے رب کی طرف سے پہلے سے بینہ پڑھے، وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ، اور اس کے بعد آ جائے اس کی طرف سے ایک اور جو گواہ بن کر آئے، یعنی وہی آ گئی، اللہ کی کتاب آ گئی. اب یوں سمجھیں یہ تمام رسولوں کا معاملہ ہے کہ تمام انبیاء اور رسل اپنی فطرت میں انتہائی سلیم الفطرت لوگ ہوتے تھے. ان کی فطرتیں ابتدا ہی سے، ابھی وہی نہیں آئی ہے، لیکن عقل سلیم، فطرت سلیمہ، اس سے وہ پورے طور پر بہرہور ہوتے تھے، اپنے معاشرے میں ایک ممتاز مقام رکھتے تھے. حضور کو الصادق الامین کا خطاب جو ہے خود بچے والوں نے دیا تھا، یہ بالکل سچے ہیں اور بہت ہی امانت دار انسان ہیں اور بہت محبت کرتے تھے ان سے. تو یہ تو گویا کہ پہلے سے، ابھی قرآن کا نزول شروع نہیں ہوا ہے، اس سے پہلے ہی وہ اپنی فطرت بینہ کے اوپر قائم ہے، روشن دلیل پر. اور اس کے بعد یہ تو مزید قرآن آ گیا جس نے اس کی توثیق کر دی. تو یہ دو نور مل کر پھر وہ نور ایمان کی تکمیل ہو جاتی ہے. یہ سورہ نور میں جا کر نور علی نور، نور فطرت، نور وحی، ان دونوں کے جمع ہو جانے سے وہ نور ایمان جو ہے وہ انسان کے قلب کے اندر جاگزی ہو جاتا ہے. افمن کان علی بینۃ من ربہ ویتلوہ شاہد منہ ومن قبلہ کتاب موسیٰ اماما ورحمہ. ایک تیسرا گواہ اور موجود ہے، ایک تو محمد رسول اللہ ابتدا ہی سے سلیم الفطرت انسان تھے، پھر ان پر وحی آ گئی، اور یہ کہ ایک اور تیسرا گواہ ہے ومن قبلہ، اس سے ان سے پہلے کتاب موسیٰ، موسیٰ کی کتاب موجود ہے، امام و رحمہ، جو امام بھی ہے رہنمائی کرنے والی اور رحمہ. اولئک یؤمنون بہ، وہ لوگ جو ہے وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں. ومن یکفر بہ من الاحزاب، اور جو لوگ ان گروہوں میں سے، مختلف گروہ ہیں، مشرکین ہیں، اہل کتاب ہیں، فلاں ہیں، اگر یہ لوگ اس قرآن کا انکار کریں گے، فالنار موعدہ، تو اس کا ٹھکانہ جو ہے، اس کے وعدے کی جگہ آگ ہے. فلا تک فی ملیت منہ، تو اے نبی اور اے نبی کے ساتھیوں، تمہیں اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ان کا انجام پھر یہی ہے کہ وہ لوگ جو ہے آگ میں جھونکے جائیں گے. انہ الحق من ربک ولکن اکثر الناس لا یؤمنون، یہ آپ کے رب کی طرف سے بالکل حق ہے، ثابت شدہ بات ہے، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں رکھتے. اب ہم تیسرے رکوع پہ آ رہے ہیں کہ جہاں سے اب انباء الرسل شروع ہو رہی ہے. تیسرے رسل سے لگ کر یہ دس تک چلے گا معاملہ، تقریباً سات رکوع ہے کہ جن میں یہ گفتگو جو ہو رہی ہے وہ انباء الرسل کی ہے. اور یہ قرآن مجید میں نمایاں مقام ہے حضرت نوح علیہ السلام کے حالات کا. ویسے دو رکوعوں پر مشتمل ایک مکمل سورت بھی موجود ہے، سورہ نوح، وہ آپ کو آگے جا کے ملے گی. لیکن یہ ہے کہ یہاں پر یہ جو ہے زیادہ حجم میں، یا اگرچہ یہ بھی دو رکوع ہیں لیکن حجم میں ان سے زیادہ بڑے ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ، اور ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی جانب، اور انہوں نے کہا کہ میں تمہارے لیے صاف خبردار کر دینے والا ہوں، اللہ تعبدوا الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو. انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم، مجھے اندیشہ ہے کہ تم پر ایک بہت دردناک دن کا عذاب آ جائے گا. فقال الملأ الذين كفروا من قومه، تو کہا اس کی قوم کے ان سرداروں نے جو کفر پر اڑ گئے تھے، ما نراک الا بشرا مثلنا، ہم تو نہیں دیکھتے آپ کو مگر ہمارے ہی جیسے ایک انسان ہے، جیسے ہمارے دو ہاتھ ہیں، دو پاؤں ہیں، دو آنکھیں ہیں، ایسے ہی آپ کے ہیں. وما نراک اتبعک الا الذين هم اراذلنا بادی الرائے، اور ہم نہیں دیکھتے مگر یہ کہ آپ کی جو پیروی کرنے والے ہیں وہ لوگ ہیں جو ہمارے یہاں کے کمی کاری ہیں، جو ہمارے یہاں اراضی ہیں، رذیل لوگ ہیں، بس جو ہمارے نچلے طبقات ہیں، پس طبقات ہیں، بادیہ رائے. صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ لوگ جو ہے کسی بھی ایلیٹ میں سے کسی نے تو آپ کو مانا نہیں، کسی کلچرڈ آدمی نے آپ کی جو ہے وہ تائید نہیں کی ہے. یہ تو بڑے گھٹیا جو ہے گنے پڑے لوگ ہیں جو آپ کے پیچھے. وما ذرا لکم علینا من فضل، اور نہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ پر کوئی خاص فضل ہو اللہ کا، اللہ نے کوئی دولت دی ہو، کوئی آپ کو مقام دیا ہو، کوئی آپ کو حیثیت دی ہو. بل نظر لکم کاذبین، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ جھوٹے ہیں، آپ اور وہ لوگ جو آپ پر ایمان لائے. قال یا قوم ارایتم ان کنتم علی بینۃ من ربی، دیکھیے وہی تکرار ہوگی اب، وہ بینہ پہلے اور پھر اللہ کی طرف سے گواہ بھی آ جائے وہی، یعنی وہی کے آنے سے پہلے بھی نبی کی زندگی صاف ستھری ایک دلیل ہوتی ہے، روشن ہوتی ہے، اللہ کی ایک نشانیوں میں سے نشانی ہوتی ہے. قال یا قوم ارایتم ان کنتم علی بینۃ من ربی، انہوں نے کہا میری قوم کے لوگوں سوچو، غور کرو، اگر میں اپنے رب کی طرف سے ایک بینہ پر تھا پہلے سے، وآتانی رحمتم من عندہ، اور پھر یہ کہ اس کے پاس سے میرے پاس رحمت آ گئی ہے، یہ وحی جو ہے یہ رحمت ہے. فعمیت علیکم،
پھر اس کو تمہاری آنکھوں سے اللہ نے چھپایا ہوا ہے، تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ مجھ پر وحی آ رہی ہے، یہ جو کچھ ہے در حقیقت میں جو بیان کر رہا ہوں تمہارے سامنے یہ اللہ کا پیغام ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ اگر آپ کو ناپسند ہے ہمارا یہ پیغام تو ہم آپ کو مجبور تو نہیں کر سکتے، لازماً یہ آپ کو چپکا نہیں سکتے۔ وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا، اور دیکھو میری قوم، میں آپ سے اس پر کوئی مال طلب نہیں کرتا، کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، کوئی مفاد آپ سے میں نے نہیں چاہا، ان اجری الا علی اللہ ہے، اور میرا اجر تو ہے صرف اللہ کے ذمے۔ وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا، اور یہ جو تم کہتے ہو کہ میرے آس پاس جو ہے ایمان لانے والے وہ تو گھٹیا کمی کاری نذیل لوگ ہیں، ہمارے کمین لوگ جمع ہیں، تو میں ان کو اپنے پاس سے دھتکارنے والا نہیں ہوں، انہم ملاقو ربہم، وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں۔ ولیکنی اراکم قوم تجہلون، لیکن یہ ضرور میں کہوں گا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم جہالت کے اندر مبتلا ہو گئے ہو، تم انسانوں میں یہ تفریق کر رہے ہو، وہ بھی انسان ہے تم جیسے انسان ہے، تم انہیں حقارت سے دیکھ رہے ہو، اللہ نے تو انہیں چن لیا ہے، انہیں ایمان کی دولت سے نواز دیا ہے۔ یا قوم من ینصرنی من اللہ ان طردتهم، میری قوم کے لوگوں سوچو، اگر میں انہیں اپنے پاس سے دھتکار دوں بگا دوں تو اللہ کی طرف سے اللہ کے مقابلے میں میری مدد کون کرے گا؟ اللہ تو مجھے پکڑے گا کہ یہ میرے جو ہے جو ماننے والے اور مجھے یاد کرنے والے اور مجھ سے ڈرنے والے، اے دور تم نے انہیں اپنے پاس سے بگا دیا۔ افلا تذکرون، تو کیا تم دھیان نہیں کرتے؟ ولا اقول لکم عندی خزائن اللہ، اور دیکھو میں نے نہ یہ دعویٰ کیا ہے کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، کہ خزانے جو ہے اللہ نے کہ اس نے میرے ڈسپوزل پر رکھ دیے ہیں کہ میں جیسے چاہوں جس کو چاہوں بخش دوں۔ ولا عالم الغیب، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں غیب کا علم رکھتا ہوں۔ ولا اقول انی ملک، نہ میں نے یہ دعویٰ کیا کہ میں فرشتہ ہوں۔ ولا اقول للذین تزدری اعینکم لن یؤتیہم اللہ خیرا، نہ میں یہ کہہ سکتا ہوں جنہیں تم تمہاری آنکھیں حقیر دیکھ رہی ہیں، کمین سمجھ رہی ہیں، کہ ان کو اللہ تعالیٰ کو خیر عطا نہیں کرے گا۔ کیا پتہ اللہ تعالیٰ ان میں سے کسی کو کیا کیا خیر عطا فرما دے، جنت میں انہیں کیا کیا معجزے کے بڑے بڑے مراتب عطا فرما دے۔ اللہ اعلم بمافی انفسہم، جو کچھ ان کے دلوں میں ہے، کتنا ایمان ہے، کتنی محبت ہے اللہ سے، اللہ کے رسول سے، وہ اللہ ہی کے علم میں۔ انی اذن لمن الظالمین، میں اگر اپنے پاس سے ان کو کھدیڑ دوں گا، یہاں سے دھتکار دوں گا، تو میں تو ظالموں میں سے ہو جاؤں گا۔ قالوا یا نوح قد جادلتنا فاکثرت جدالنا، اب یہ آخری بات ہوتی ہے، انہوں نے کہا نوح تم نے ہم سے خوب جھگڑا کیا، خوب مناظرہ کر لیا، خوب دلیل بازی کر لی، فاکثرت جدالنا، اور بہت جدال کر لیا تم نے ہم سے، فاتنا بما تعدنا، تو اب لے آؤ وہ جس کی تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو، جس عذاب کی تم ہمیں خبر دے رہے ہو، وہ لے آؤ، ان کنت من الصادقین، اگر تم سچے ہو۔ قال انما یاتیکم به اللہ، حضرت نوح نے فرمایا کہ وہ تو اللہ لے کر آئے گا جب چاہے گا، جب اس کا وقت معین اس کے علم میں ہوگا، وہ میرے اختیار میں نہیں ہے، انشاء وما انتم بموجزین، اور جب وہ لے آئے گا تو پھر تم اسے ہرا نہیں سکو گے، شکست نہیں دے سکو گے، یعنی اس سے بچ کر کہیں بھاگ نہیں سکو گے۔ ولا ينفعكم نصحی، اور دیکھو میری نصیحت تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتی، میں کتنا ہی خلوص سے تمہیں بلا رہا ہوں، کتنی خیر خواہی کے ساتھ تمہیں دعوت دے رہا ہوں، یہ میں لفظ بلفظ ترجمہ اس لیے کر رہا ہوں کہ انبیاء کی دعوت کا جو مزاج ہے وہ آپ کی سمجھ میں آئے، کس طرح کا انداز ہوتا ہے۔ ولا ينفعكم نصحی، میری نصیحت جو ہے وہ تمہارے لیے مفید نہیں ہو سکتی، ان اردت ان انصح، میں کتنی ہی کوشش کروں کہ تمہاری میں خیر خواہی کروں، انصح لکم ان کان اللہ یرید ان یغویکم، اگر اللہ فیصلہ کر چکا ہے کہ تمہیں گمراہ ہی رکھے گا، یعنی اگر اللہ کی طرف سے تم اس پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ چکے ہو اور اللہ نے تمہارے دلوں پر مہر کر دی ہے، تو میری یہ نصیحت تمہارے حق میں مفید نہیں ہو سکتی۔ ہوا ربکم، وہ تمہارا رب ہے، وہ تمہارا مالک ہے، وہی فیصلہ کرے گا، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تمہیں لوٹا دیا جائے گا۔ ام یَقُولُونَ افْتَرَاهُ، کیا وہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ محمد نے گھڑ لیا ہے؟ یہاں بیچ میں ایک جملہ جو ہے جسے معترضہ کہتے ہیں، وہ جملہ آ گیا ہے، ابھی حضرت نوح کی بات چل رہی ہے، لیکن بیچ میں اے نبی یہ کچھ ہم نے یہ تمہیں سنایا اور تم سنا رہے ہو ان کو، کیا ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ محمد نے گھڑ لیا ہے؟ قل استغفرتهم فعلی اجرامی، ان سے یہ کہہ دیجئے کہ لوگوں اگر میں نے اس کو گھڑ لیا ہو، تصنیف کر لیا ہو، تو اس کا جرم میرے اوپر ہوگا، پھر میں مجرم ہوگا اللہ کے ہاں، وانا بری مما تجرمون، اور پھر میں بری ہوں جو جرم تم کر رہے ہیں ان سے۔ وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ، اور نوح کو وحی کر دی گئی، اللہ لن یؤمن من قومک الا من قد آمن، کہ اے نوح اب آپ کی قوم میں سے کوئی شخص ایمان نہیں لائے گا سوائے ان کے جو ایمان لا چکے ہیں، یعنی یہ کہ اس چاٹی میں سے مکھن جتنا نکل سکتا تھا نکل چکا ہے، اب کچھ نہیں، فلا تب تئس بما کانوا یفعلون، تو آپ غمگین نہ ہو ان چیزوں پر کہ جو یہ کر رہے ہیں۔ وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا، آپ کشتی بناؤ،
हमारी निगाहों के सामने, हमारी सुपरविजन में हम हिदायत देंगे, और यह पूरी तफासिल और आप के अंदर मौजूद है, उसकी लंबाई चौड़ाई हर चीज की जो है अल्लाह ताला की तरफ से वही आती रही, उसको किस तरीके से बनाना है, कंस्ट्रक्ट करना है। वस्नाई फुल का बेआयुना मुबाहियना, हमारी वही के मुताबिक हमारी निगाहों के सामने कश्ती बनाओ। वला तो खातिबनी फिल नजीर जलम, और देखना अब जो जालिम है मुशरिक काफिर है उनके बारे में मुझसे मुखातिब न होना, उनके लिए सिफारिश न करना कि उनको बख्श दिया जाए, उनको बचा दिया जाए। इन्नहु मुग़रकून, अब ये सब के सब बर्क किए जाएंगे। वह यस्नउल फुल्क, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो है वो कश्ती बना रहे थे, वकुल्लमा मर्रा अलैहि मलाउन मिन क़ौमिही सख़िरू, जैसे ही वो जो उनके सरदार थे उनके करीब से गुजरते थे मजाक उड़ाते थे कि अब तो मालूम हुआ कि बिल्कुल ही दिमाग जो है इसका जवाब दे गया, और ये बूढ़ा जो है वो सठियाया 17-17 उससे भी आगे निकल गया, ये अब इस खुशकी पर जो है जहाज चलाएगा। वकुल्लमा मर्रा अलैहि मलाउन मिन क़ौमिही सख़िरू मिन्हु काला इन तस्खरू मिन्ना फ़इन्ना नस्खरू मिन्कुम कमा तस्खरून, ये फिर वही दुखी दिल की सजा है। हजरत नूह ने फरमाया अगर तुम हमसे मजाक कर रहे हो, हमारा मजाक उड़ा रहे हो, तो देखो वक्त आया चाहता है कि फिर हम तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे जैसे कि तुम आज हमारा मजाक उड़ा रहे हो। जब वो अजाब आएगा तुम चीखोगे चिल्लाओगे और भागोगे और दौड़ोगे और कहीं को पना नहीं मिलेगी, तब फिर हम मजाक करेंगे तुमसे। रसूलों का मामला यह होता है अपनी कौमों के साथ आंखों में आंखें डालकर बात करते हैं, जहां दावत का अंदाज है वहां नजाजत भी है, वहां आजजी भी है, लेकिन फिर जहां ये आखिरी स्टेज आ जाती है तो फिर वो आंखों में आंखें डालकर डंके की चोट और बराबरी के साथ बात करते हैं। फसौफत आलमून बन जाती है अजाबुल युहज़ी है, अलकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा, मालूम हुआ चाहता है कि कौन है वो लोग जिनको आएगा अजाब जो उनको रुसवा कर देगा। वह यहिल्लु अलैहि अजाबुल मुकीम, और उस पर उतरेगा वो अजाब के जो कायम रहने वाला है। हत्ता इज़ा जा अमरुना व फारत तन्नूर, यहां तक कि जब हमारा हुक्म आ गया और जोश मारा एक तन्नूर ने, कोई तन्नूर बड़ा था जिसमें रोटियां पकती होगी, वहां से जो है पानी का धारा फूटा है। यह मैं आपको बता दूं कि एच जी वेल्स ने जो किताबें लिखी है, ए कॉन्साइज हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, ए शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, उसमें एक नजरिया पेश किया है। उसका ख्याल यह है कि ये मेडिट्रेनियन की सतह जो है ये बलंद थी, और ये पूरा इलाका जो है उसके साथ का, ये शाम का इलाका और उसके साथ इराक का, ये नीचे था, लेकिन साहिल समंदर के साथ एक पहाड़ी जो है वो सिलसिला ऐसा था कि जिसने पानी को रोका हुआ था, वो अंदर पानी नहीं आ सकता था। उसमें कहीं कोई सुराख हुआ है जिससे कि वो समंदर का पानी फिर अंदर आया है, इसी का एक इम्कान कराची में बयान किया जाता है। कराची के बाद इलाके सतह समंदर से नीचे है, लेकिन साहिल के साथ साथ जो है वो रिज है, एक पहाड़ी सी है, सख्त इलाका है, वो अगर कहीं उनमें से पानी निकल आए तो कराची के बहुत से इलाके डूब जाएंगे, उसका अंदेशा है, इसलिए कि वो सतह समंदर से कम पर है। ये मामला था इस पूरे इलाके का। इनके उस अजीत जनरल उसने कहा कि इसके आसार तो मौजूद हैं, बहुत बड़े रकबे पर कोई बहुत बड़ा सैलाब आया है, तो वो जो भी यानी जमीन की खुदाई वगैरह हुई है और आसार जो है जमीन के, उसका जो इल्म है आसार कदीमा का, उसमें सुराग मिलता है कि बहुत बड़े इलाके पर बहुत बड़ा सैलाब आया था। कुल्लाहमिल फिया मिन कुल्लिन दौर जैन, तो हमने नूह से कहा कि अपनी इस कश्ती में सवार करा लो हर जानवर, हर जी हयात के जोड़े को, एक नर एक मादा, क्योंकि जितनी भी मखलूकात अल्लाह ने की थी, अब वो जो आने वाला है ये जो आएगा फ्लड, तो ये तो सबको गर्क कर देगा, तो इसलिए अब सरे नौ जो है वो सारी तकलीफ करने की बजाय इस कश्ती ही में एक एक जोड़ा हर चीज का रख लो। बिल्कुल ने जौजैन स्नैन व अहल का, और अपने घर वालों को भी इसके अंदर सवार कर लो, इल्ला मन सबक अलैहि कौल, सिवाय उनके जिनके बारे में पहले बात हो चुकी, यानी अगर तुम्हारे अपने अहल वयाल में भी काफिर या मुशरिक है वो शामिल नहीं होंगे इसमें। चुनाचे एक तो उनकी बीवी थी जिसका वायला नाम था, और उसी का बेटा जो है याम या किनान था जो कुफर पर रहा, चार बेटे थे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के, एक ये कुफर पर अड़ा रहा, तीन जो है हजरत नूह के साथ कश्ती में सवार हुए, साहिब ईमान थे, साम हाम और याफिस तीन बेटे थे, उनसे फिर नस्ल चली है नस्ल इंसानी जो है। वमन आमन, और इसके अलावा जो और ईमान लाए हैं उनको भी कश्ती में सवार कर लो, वमा मा आमन माहू इल्ला कलील, और नहीं ईमान लाए उनके साथ मगर बहुत ही थोड़ी तादाद में लोग। वकाल कबू फिया बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा, और अल्लाह ने फरमाया अब इसमें सवार हो जाओ, अब अल्लाह ही के नाम से है इसका चलना भी और इसका अंदाज होना भी। इन रब्बी लगफूर रहीम, यकीन मेरा रब जो है गफूर है रहीम है। वही तजरीब ही फी मौजिन कल जबाल, अब वो कश्ती चल रही थी उसमें,
उस पहाड़ी में जो समंदर की शक्ल इख्तियार कर चुका था, जिसमें मौजें पहाड़ जैसी मौजें उठ रही थी। वनादा रूह और इब्लहू, अब ये हजरत नूह की जो पिंदरी शफकत थी वो जो है जोश उसने मारा, उन्हें देखा कि वो बेटा किनान जो है डूब रहा है, उन्होंने पुकारा। वनादा रूह और इब्लहू अकालफी माजिलिन, वो किनारे के ऊपर था, बचने की कोशिश कर रहा था। या बुनैया कब मारना है मेरे बेटे, आओ सवार हो जाओ हमारे साथ कश्ती में। वला तकुल माल काफरीन, और काफिरों के साथ ना रहो। قال ساوي الى الجبل الى جبل يعصمني من الماء, उसने कहा नहीं नहीं अब्बा जान, ऐसी बात नहीं है, मैं ये पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, वो मुझे बचा लेगा पानी से, अनकरीब मैं इस पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा। قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحيم, हजरत नूह ने फिर कहा आज के दिन कोई शय बचाने वाली नहीं है किसी को सिवाय उसके कि जिस पर अल्लाह ही का रहम हो जाए। وحال بينهم الموج, इसी दौरान में एक बड़ी सी मौज आई जो उनके दरमियान हाइल हो गई। थकान अमिन मुबरकीन, और वो बेटा उनका जो है वो गर्क हो गया। वकील या डुबलाई माँ के, और कह दिया गया है जमीन अपना पानी निगल ले, वापस ले जा। वया समाओ अकले ही, और ए आसमान तू भी अब बंद हो जा, थम जा। वकील माँ, और पानी जो है वो सुखा दिया गया, जज्ब हो गया। वकोजल अम, और मामला चुका दिया गया। वस्तमत अल जूदी, और वो कश्ती जूदी पहाड़ पर जाकर रुक गई। ये पहाड़ है अब भी है, और ये तुर्की और कुर्दिस्तान का इलाका और उसके साथ जो रशिया का साथ सरहद मिलती है वहां पर ये पहाड़ी है, और इसके ऊपर बाज पायलट्स ने देखा है कि कश्ती नुमा शह जो है इसकी चोटी पर है, लेकिन कोई एक्सपीडिशन अभी जा नहीं सकी है। ये मुसलमानों को तौफीक हो कि वो इसके लिए खासतौर पर एक्सपीडिशन को भेजें, लेकिन यह कि कुरान मजीद से मालूम होता है कि एक वक्त आएगा कि यह कश्ती मंजर आम पर आ जाएगी। वकील अबोदल निलकौम ज़ालिमीन, और कह दिया गया कि भलाकत हुई, दूरी हो गई उन ज़ालिमों के लिए। वनादा नूह रब्बहू, अब इस्तिगासा कर रहे हजरत नूह अल्लाह ताला की बारगाह में। पुकारा नूह ने अपने रब को, फकाल रब इन अबनी मिन अहली, का परवरदिगार मेरा बेटा मेरे अहल में से था और तेरा वादा था कि मेरे अहल को तू बचा लेगा। वह इन वादक अल हक, और तेरा वादा सच्चा है। वह अंत अहकमुल हाकिमीन, और यकीनन तू सबसे ज्यादा जो फैसला करने वालों में सबसे बढ़कर फैसला करने वाला है। قال يا نوح انه ليس من اهلك, अल्लाह ने जवाब दिया है नूह वो तुम्हारे अहल में से नहीं है। انه عمل غير صالح, उसके अमल صالح नहीं है। तुम्हारा मामला सुलमी ही रिश्ते का नहीं है, तुम्हारा मामला एक नजरिए का है, तुम्हारा मामला आमाल का है, अखलाक का है, किरदार का है। फला तसल ऐसा लगा भी इल्म, तुम मत सवाल करो मुझसे किसी ऐसी चीज के बारे में जिसका तुम्हारे पास इल्म नहीं है। इन्नी आयजो का अंतकूल अमिन जाहिलीन, मैं तुम्हें नसीहत करता हूं जाहिलों में से मत बनो। अब ये जरा अंदाजा कीजिए 950 बरस तक जिस अल्लाह के बंदे ने दावत दी है क्या कुछ झेला है, लेकिन वही बात क्या रब रबुल व इन तनजल वल अब्दु अब्दुल व इन तरक्का, अल्लाह अल्लाह है, बंदा बंदा है, खालिक खालिक है, मखलूक मखलूक है। قال رب اني اعوذ بك ان اسالك ما ليس لي به علم, उन्होंने कहा फौरन परवरदिगार और तेरी पनाह में आता हूं कि मैं तुझसे किसी ऐसी बात का सवाल करूं जिसका मेरे पास इल्म नहीं है। वह इल्ला तकफिर ली और तरहमनी, अगर तूने मुझे बख्श न दिया और मुझ पर रहम न फरमाया, अकुम मिनल खासरीन, तो मैं तो हो जाऊंगा बर्बाद होने वालों में। قيل يا نوح بسلام منا وبركات عليك, कह दिया गया कि ऐ नूह अब उतरो इस कश्ती से हमारी तरफ से सलाम के साथ, सलामती के साथ, व बरकात और बरकतों के साथ। अलैका व अला उममिन मिम्मन माक, ये बरकतें तुम्हारे भी शामिल हाल होगी और उन कौमों की पर भी होंगी जो उनमें से शुरू होंगी जो तुम्हारे साथ है। तुम्हारे जो बेटे हैं जो इस कश्ती में तुम्हारे साथ सवार हैं, इनसे जो कौमें आगे चलेंगी, उम्मतें बनेगी, सामी नस्ल की कौमें हैं और फिर ये याफिस की नस्ल की कौमें हैं, ये कई उन पर हमारी बरकत शामिल रहेंगी। वह उमुन सनुमतम सुम यमसुम मिलना आजाबुल अलीम, इनमें से ऐसी कौमें भी होंगी, ऐसी उम्मतें भी होगी कि हम उन्हें कुछ ना कुछ सालो सामान दुनिया का देंगे, फिर उनके कुफर की पादाश में फिर उन पर हमारा आजाब आ जाएगा। चुनाचे उजी की कौम में से, हजरत साम की औलाद में से कौम आद थी जिस पर हलाकत का आजाब आया, उसी नस्ल में से फिर कौम सबूत थी, उसी में ये सब के सब जो है वो मदियन वाले हो और गमोरा और सदोम वाले सब के सब उसी में से थे। तिलका मिन अंबाई गैब नूही हा इलैक, ये गैब की खबरों में से है जो ए मोहम्मद हम आपकी जानिब वही कर रहे हैं। मा कुंत तालमुहा अंतुम वला कौमुका, न आप इनसे वाकिफ थे न आपकी कौम इन चीजों से वाकिफ थी। मिन कबल हाजा, इससे पहले। फसबिर,
پس صبر کیجئے، جمے رہیے، ڈٹے رہیے، ان العاقبت للمتقین، انجام کار جو ہے جو فتح ہوگی، کامیابی ہوگی، وہ متقیوں کو ہوگی. یہ میں نے حضرت نوح کا معاملہ جو ہے وہ تفصیل سے لے لیا ہے. باقی اس کے بعد پھر ایک رکوع جو ہے وہ قوم عاد کے بارے میں، تقریباً وہی چیزیں کہ جو اس سے پہلے ہم سورہ اعراف میں پڑھ چکے ہیں. پھر قوم ثمود جن کی طرف کہ حضرت صالح کو بھیجا گیا، اس میں سے ایک خاص نقطہ نوٹ کر لیجئے. قالوا یا صالح قد کنت فینا مرجوًا قبل هذا، چونکہ جو بھی نبی کسی قوم میں پیدا ہوا اور اس کو اللہ نے سرفراز فرمایا، ظاہر بات ہے وہ سلیم الفطرت ہوتا تھا اور وہ ہونہار ہوتا تھا، اس سے امیدیں وابستہ ہو جاتی تھی. انہوں نے یہ کہا اے صالح تم سے تو ہماری بڑی امیدیں وابستہ تھی، ہم سمجھتے تھے تم آبا و اجداد کا نام روشن کرو گے، لیکن تم نے یہ کیا کیا؟ اتلحانا نابود ما یعبد آباؤنا، تم ہمیں روک رہے ہو، منع کر رہے ہو کہ ہم ان چیزوں کو نہ پوجے جن کو ہمارے آبا و اجداد پوچھتے آئے ہیں. وَإِنَّنَا لَفِي شَكٍّ مِّمَّا تَدْعُونَا إِلَيْهِ مُرِيبٍ، اب یہ جو تم نے دعوت شروع کر دی ہے، جس بات کی طرف تم بلا رہے ہو، اس کے بارے میں تو ہمیں بہت سے شکوک و شبہات لاحق ہیں. قَالَ يَا قَوْمِ أَرَأَيْتُمْ إِن كُنْتُ عَلَى بَيِّنَةٍ، وہی مضمون پھر آ گیا. انہوں نے کہا ہے میری قوم کے لوگوں سوچو، اگر میں پہلے سے بھی ایک روشنی پر تھا، ایک بینہ میرے پاس جو نور فطرت ہے بتمام و کمال میرے پاس محفوظ تھا، وہ آتانی منہ رحمت، اور پھر اللہ نے مجھ پر رحمت نازل فرما دی، مجھ پر وحی آ گئی، مجھے نبوت سے سرفراز فرما دیا، فمن ینصرنی من اللہ ان عصیتہ، تو اب اگر میں اللہ کی نافرمانی کروں، اللہ کے احکام تک کو تم تک نہ پہنچاؤں تمہاری مخالفت کے باوجود، تو پھر کون ہے جو مجھے اللہ سے بچائے گا؟ فما تزیدونی غیر تقصیر، تو تم تو اضافہ نہیں کر سکتے میرے معاملے میں سوائے خسارے کے، تم جدھر مجھے لے کے جانا چاہتے ہو وہ میرے لیے تباہی ہے. اس کے بعد ساتویں رکوع میں حضرت ابراہیم کا تذکرہ آیا ہے. خاص بات جو نوٹ کرنے کی ہے، سورہ اعراف میں حضرت ابراہیم کا تذکرہ ہی نہیں تھا، وہ سورہ انعام میں لے گئے تھے. التذکیر بے آلائی اللہ والی جو سورت تھی، اس میں سورہ حضرت ابراہیم کا، پھر ان کے ساتھ ان کی اولاد میں سے کوئی 17 انبیاء کے ناموں کا تذکرہ آیا. یہاں یہ کہ حضرت ابراہیم کا تذکرہ تو یہاں ہے، لیکن ہے بالکل جدا گانا حالت میں. اس میں یہ نہیں ہے کہ انہوں نے قوم سے یہ کہا، قوم نے رد کر دیا، پھر قوم پر عذاب آیا، اس کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. بلکہ ان کی زندگی کا ایک واقعہ کہ وہ فرشتے جو قوم لوط پر عذاب کے لیے بھیجے گئے تھے، وہی راستے میں رکے ہیں حضرت ابراہیم کے ہاں، اور انہوں نے حضرت اسحاق کی پیدائش کی جو ہے وہ خوشخبری دی ہے، پیشن گوئی کی ہے. بس اس واقعے کا ذکر ہے یہاں. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ اللَّهِ إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى، اور آئے ہمارے فرشتادے، ہمارے پیغامبر یعنی فرشتے ابراہیم کے پاس بشارت لے کر. قَالُوا سَلَامًا، انہوں نے کہا سلام. قَالَ سَلَامٌ، حضرت ابراہیم نے بھی جواباً سلام کیا. فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ، اور بہت جلدی سے، دیر نہیں لگائی، ایک بھنا ہوا تلا ہوا بچڑا لے آئے. فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ، پھر جو انہوں نے دیکھا کہ وہ جو مہمان آئے تھے فرشتے، وہ تو انسانی شکل میں فرشتے تھے، انہیں تو یہ غذا نہیں چاہیے، ان کے ہاتھ بڑھ ہی نہیں رہے ادھر کھانے کے لیے، کہا ہوگا کھائیے، تناول فرمائیے، اب وہ رکے ہوئے. نکرہم واوجس منہم خیفہ، اب وہ انہوں نے کہا یہ کون لوگ ہیں یہ، یا ایک اندیشہ بھی ہوا انہیں، خوف سا ہوا، اس لیے کہ اس زمانے میں یہ شرافت ہوتی تھی کہ دشمن کو جا کے اگر کوئی نقصان پہنچانا ہے تو اس کا کھانا تو نہ کھائیں، اس کا نمک تو نہ کھائیں. تو یہ سوچا ہوگا کہ شاید کوئی مجھے نقصان پہنچانے کے لیے دشمن آئے ہیں، اسی لیے یہ میرا نمک نہیں چکھنا چاہ رہے. قالوا لا تخف، انہوں نے کہا اب گھبرائیں نہیں. انا ارسلنا الى قوم لوط، ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے لوط کی قوم کی طرف. وامراته قائمۃ، ان کی زوجہ جو ہے حضرت سارہ سلام علیہا، وہ کھڑی ہوئی تھی. فضحکت، وہ ہنس پڑی، ہنسی ہوگی کہ میرا شوہر پریشان ہو گیا، بات کیا نکلی، بات انہوں نے کیا سمجھا. فبشرناها بإسحاق، تو ان فرشتوں نے انہیں بشارت دی اسحاق کی. نبی ورا اسحاق یعقوب، اور اسحاق کے بعد پوتے کی بشارت بھی ساتھ ہی، یعقوب جیسا بیٹا پوتا جو ہے آپ کو ملے گا. قالت یا ویلتا الد وانا عجوز وهذا بالی شیخا، انہوں نے کہا ہائے میری شامت، اب میں جلوں گی اس بڑھاپے میں جبکہ میں بوڑھی ٹھوس ہو چکی ہوں اور میرا یہ شوہر جو ہے یہ بھی بوڑھا ہے. ان هذا لشيء عجيب، یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے، انہونی سی بات ہے. قالوا تعجبین من امر اللہ، رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت، اے نبی کے گھر والوں، اللہ کی رحمتیں ہوں آپ پر اور برکتیں ہوں، کیا آپ کو اللہ کے معاملے میں تعجب ہو رہا ہے؟ کیا اللہ کی قدرت پر آپ کو تعجب ہو رہا ہے؟ اب یہاں نوٹ کیجئے، اہل البیت کن کو کہا ہے؟ حضرت ابراہیم کی بیوی کو کہا ہے.
اہل بیت رسول کون ہیں؟ ازواج مطہرات ہیں اہل بیت. ہاں حضور نے ایکسٹینڈ کیا ہے اور حضرت حسنین، حضرت علی، حضرت فاطمہ ان کو بھی اپنی چادر میں لے کر کہا ہے اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں، لیکن یہ بھی میرے اہل بیت ہیں. اصل اہل بیت جو ہے وہ در حقیقت وہ بیویاں ہیں. اہل البیت قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت انہ حمید مجید. اللہ تعالیٰ تو بہت ہی ستودہ صفات ہے اور بہت بزرگ ہے. فلما ذهب ابراہیم الروح، اور جب ابراہیم سے وہ خوف جاتا رہا، وجاءت البشرى، اور بشارت ملی انہیں بیٹے کی، یجادلنا فی قوم لوط، اس نے جھگڑنا شروع کر دیا ہم سے قوم لوط کے بارے میں. اس کی تفصیل تورات میں ہے کہ ہو سکتا ہے اس کے اندر اس شہر میں جو تم کو بھیجا گیا ہے کہ تلپٹ کر دو، شاید 50 آدمی وہاں پہ نیک ہوں. ان کا ٹھیک ہے 50 آدمی وہاں نیک ہوئے تو ہم نہیں رابطی نازل نہیں کریں. اچھا دیکھو میں پھر ذرا پھر میں بڑی جرت کر رہا ہوں اللہ کی جناب میں، بات ہو سکتا ہے 45 ہو. کیسے 45 بھی ہوئے تو ہم عذاب. تو اس طریقے سے وہ آتے آتے 5 تک بھی آ گئے. لیکن یہ ہے کہ پھر اللہ نے فرمایا ابراہیم چھوڑو اس بات کو، اس قوم کے بارے میں عذاب کا فیصلہ ہو چکا. وہاں ایک بھی نہیں تھا، وہ تو خود حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جو ہے وہ بھی کفار کے ساتھ ملی ہوئی تھی، کوئی ایک بھی اس ان شہروں کے اندر ان کے ساتھ نہیں آیا. ان ابراہیم اللہ حلیم اللہ منیب، یقیناً ابراہیم جو ہے بہت نرم دل تھے اور بہت ہی اللہ کی طرف رجوع رکھنے والے تھے. یا ابراہیم عارض الحاضر، اللہ نے فرمایا ابراہیم اس سے اعراض کرو، چھوڑو اس بات کو. انہ قد جاء امر ربک، آپ کے رب کا فیصلہ آ چکا ہے. وہ انہ آتیہم عذاب غیر مردود، اب ان پر وہ عذاب آ کر رہے گا جسے لوٹایا نہیں جا سکتا. ولما جاءت رسلنا لوطا، اب وہی فرشتے جو ہیں وہ انسانی شکل میں حضرت لوط کے پاس پہنچ گئے. سی ابہم وذاق ابہم ذرعا، تو وہ بہت غمگین ہوئے اور ان کا سینہ بہت تنگ ہوا، اس لیے کہ بہت خوبصورت لڑکوں کی شکل میں یہ فرشتے آئے تھے اور قوم نے جب دیکھا وہ سوڈمی کے جو اتنے رسیا تھے کہ یہ خوبصورت لڑکے آئے ہیں آج جو یہ لوط کے ہاں مہمان ہوئے تو بس ہمارے عیش ہو جائیں گے. قال هذا يوم عصيب، حضرت لوط نے کہا یہ تو بڑا سخت دن آ گیا مجھ پر، میں اپنی مہمانوں کی حفاظت نہیں کر سکوں گا، اور قوم کی کردار سے وہ واقف تھے. وجاءه قوم يهرعون اليه، اور پہنچ گئی قوم جو ہے والہانہ شور مچاتے ہوئے. ومن قبل كانوا يعملون السيئات، اور اس سے پہلے وہ خوگر ہو چکے تھے بدکاریوں کے. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن اطهر لكم، حضرت لوط نے کہا لوگوں میری یہ بیٹیاں موجود ہیں وہ تمہارے لیے پاک ہیں، میری میں تمہیں نکاح میں دے دیتا ہوں، ان سے شادی کر لو، اپنی جو بھی جنسی ضرورت ہے پوری کرو. فتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، ولا تحزینی فی ضیفی، اور میرے مہمانوں کے ضمن میں مجھے رسوا نہ کرو. الیس منکم رجل رشید، کیا تم میں کوئی ایک آدمی بھی نہیں ہے نیک؟ قالوا لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق، انہوں نے کہا دیکھو لوط تمہیں خوب معلوم ہے ہمارا کوئی حق تمہاری بیٹیوں پر نہیں ہے. بہت بڑے حق پرست لوگ تھے تو وہ حق کی بات کر رہے ہیں. وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ، تمہیں خوب معلوم ہے ہمیں کیا چاہیے، یعنی باتیں مت بناؤ ادھر ادھر کی، دائیں بائیں کی نہ کرو، تمہیں خوب معلوم ہے کہ ہماری غرض کیا ہے. قَالَ لَوْ أَنَّ لِي بِكُمْ قُوَّةً أَوْ آوِي إِلَى رُكْنٍ شَدِيدٍ. ایک نہایت صدمے کی کیفیت میں یہ آواز نکلی حضرت حضرت لوط کے زبان سے، ہائے کاش کہ میرے پاس تمہارے مقابلے کے لیے طاقت ہوتی، یا یہ کہ کوئی ایسا مضبوط قلعہ ہوتا جہاں جا کر میں پناہ لے لیتا اور اپنی عزت کو اور اپنے مہمانوں کی عزت کو بچا لیتا. قالوا یا لوط، اب وہ فرشتے بولے، اے لوط انا رسل ربک، ہم آپ کے رب کے فرشتادے ہیں، ہم کوئی انسان نہیں ہیں، خوبصورت لڑکے بن کر آئے ہیں لیکن ہم فرشتے ہیں، نہیں یسلو الیک، یہ آپ کے قریب بھی نہیں آ سکیں گے. تو رات میں ہے کہ انہوں نے اپنا ایک بازو ایک فرشتے نے ذرا یوں کیا اور سب کے سب اندھے ہو گئے اور چیخیں مار کے دوڑنے لگے، سب کی بینائی جو ہے وہ سلب ہو گئی. لئی اسلو الے کا فاصلے میں اہل کام، آپ اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جائیے، بقطع من اللیل، رات کا ایک حصہ جو ہے ابھی رات کے اندر اندر آپ نکل جائیں. ولا تلتفت منکم احد الا امراتک، اور دیکھیں پیچھے کوئی اب نہ دیکھے بس جائے، اور سوائے آپ کی بیوی کہ بیوی آپ کے ساتھ نہیں جائے گی. انہ مصیبہ ما اصابہم، اس پر تو وہی مصیبت آ کر رہے گی جو ان سب پر آئے گی. ان موعدہم صبح، ان کے عذاب کا وقت ہے صبح کا معین ہے. الیس صبح بقریب، تو کیا صبح قریب نہیں آ گئی ہے، یعنی اب دیر نہ کرو جلدی سے یہاں سے تم نکل جاؤ. فلما جاء امرنا جعلنا عالیہ سافلہا، جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے اس بستی کے اوپر کو نیچے کر دیا، یعنی جب تلپٹ ہو گئی بستی تو جو ہے چھتریں نیچے گر گئی، دیواریں ان کے اوپر آ گئی. وامطرنا علیہا حجارہ من سجیل منضود، اور ہم نے اس پر بارش کر دی پتھروں کی جو کنکریوں کے بنے ہوئے تھے.
سنگ گل فارسی کا جو لفظ ہے اسی سے یہ سجیل بن گیا ہے. منظور تہ برتے ہیں مسمتن ان ربک, اور تمہارے رب کی طرف سے وہ نشان زد تھے کہ کون سے پتھر سے کس کو ہلاک ہونا ہے. وما ہی من الظالمین ببعید, اور وہ بستی جو ہے ان ظالموں سے زیادہ دور نہیں ہے. اسی طرح پھر حضرت شعیب کا معاملہ ہے. حضرت شعیب کے معاملے میں خاص بات جو آئی ہے وہ یہ, وہ جو کیپیٹلسٹک ایک ذہنیت ہے وہ پیدا ہو چکی تھی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرت نوح, حضرت ہود, حضرت صالح, ان کی قوموں میں ابھی سوائے شرک کے اور کوئی خرابی نہیں تھی, لیکن قوم لوط میں یہ جو سیکشول پرورشن ہے یہ آ گئی. اسی طرح قوم شعیب کے اندر ایک اکنامک جو ہے, جو بھی مس ڈیلنگز ہیں, غلط ڈیلنگز کرنا, وہ معاملہ شروع ہوا. قالوا یا شعیب اصلاتوں کا تامروں کا اللہوں کا مایاب جو آبا ہونا, انہوں نے کہا شعیب, اے شعیب, کیا تمہاری نماز تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم چھوڑ دیں جن معبودوں کو ہمارے آبا و اجداد جو ہے پوچھتے تھے, اور نفعل فی اموالنا ما نشاء, اور تم ہمیں روکتے ہو اس سے کہ ہم اپنے اموال میں جو چاہیں کریں. یہ ہے وہ کیپٹلسٹک, میرا مال میں جتا ہوا کروں, میں اس کو کسی حرام طریقے سے لگاؤں, میں اسے جوا کھیلوں, میں اسے یہ کروں, میں اسے شراب خانہ بنا دوں. میں نے کسی کو مجبور تو نہیں کیا کہ وہ آ کے شراب پیے, میرا پیسہ ہے, میں نے لگایا, میں شراب خانہ کھول رہا ہوں. اور نفعل فی اموالنا ما نشاء, اور یہ کہ ہم کریں اپنے اموال میں جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں. ان نقل انت الحلیم الرشید, تم ہی رہ گئے ہو بڑے ہی حلم والے اور بہت ہی نیک. قال یا قوم ارائے تم ان کنتم علی بینۃ من ربی, پھر وہی, اے میری قوم دیکھو اگر میں پہلے سے بھی اپنے رب کی طرف سے بینا پر تھا, روشنی پر تھا. ورزقنی منہ رزقا حسنا, پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ رزق حسنا اور عطا کر دیا, وہی آ گئی. وہ باوری دو رخالفکم الی ما انہاکم عنہ, اور میں تمہیں جن چیزوں سے روک رہا ہوں, تمہیں روک کر میں خود ان چیزوں کا ارتکاب نہیں کرنا چاہتا. ان اریدو الا الاصلاح ما استطعت, میں تو اصلاح کی کوشش کر رہا ہوں جتنا بھی میرے بس میں ہے. وما توفیقی الا باللہ, اور نہیں ہے میری توفیق اور میری ہمت مگر اللہ کے سہارے پر. علیہ توکل, تو اسی پر میں نے توکل کیا ہے. وإلیہ انیب, اور یہ کہ میں اسی کی طرف لوٹنے والا, رجوع کرنے والا ہوں. ویا قوم لا یجرمن لکم شقاقی, اور دیکھو میری قوم, میری دشمنی, میرا علاج تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کر دے. ان تصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح, کہ تم پر بھی وہی عذاب پھر آ کر رہا ہے. یعنی میری ذاتی اناج کی وجہ سے اس دعوت کو قبول نہ کرو. نتیجہ کیا ہوگا؟ حشر وہی ہوگا جو قوم نوح کا ہوا, اور قوم ہود, یا قوم ہود کا ہوا, اور قوم صالح, یا قوم صالح کا ہوا. وما قوم لوط منکم ببعید, اور لوط کی قوم تو تم سے زیادہ فاصلے پہ بنی تھی, جغرافیائی اور تاریخی دونوں اعتبار سے ان میں بہت قرب تھا. آخر میں تذکرہ ہو رہا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا بہت ہی مختصر. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ, ہم نے بھیجا تھا موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ اور واضح سند کے ساتھ. إِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ, فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس. فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ, تو انہوں نے, ان سرداروں نے پیروی کی فرعون ہی کی بات کی, موسیٰ کی بات کو نہیں مانا, فرعون کی بات کی پیروی کی. وما امر فرعون برشید, اور یہ جو فرعون کا معاملہ تھا یہ کوئی نیک نہیں تھا, بہتر نہیں تھا, سیدھا نہیں تھا. یقدم قومہ یوم القیامہ, وہ اپنی قوم کو لے کر آئے گا, آگے آگے چلتا ہوا آئے گا قیامت کے دن. اپنی قوم کی عمارت اور سیادت جو ہے وہاں بھی ہوگی, میدان حشر میں بھی اس کی, وہ آگے آگے چلتا ہوا آئے گا. فأوردهم النار, اور لا کر انہیں گھاٹ پر, جہنم کے گھاٹ پر لا اتارے گا. یہ ہے دنیا کے وہ قائدین کہ جو اپنے پیچھے چلنے والوں کو حقائق سے ان کی آنکھیں بند رکھتے ہیں, طرح طرح کے نشے پلا کر. وہ نیشنلزم کا نشہ ہے یا کوئی اور نشہ ہے, سیکٹیریلزم کا نشہ ہے, بے شمار نشے ہیں, اور نشوں کے اندر لوگوں کو جو ہے اپنے پیچھے لگایا ہوا ہے, یہاں تک کہ لوگ جو ہے وہ جانے بھی دے رہے ہیں وہ اپنے ان نشوں کی خاطر. تو یہ جو ہے بالآخر در حقیقت یہی قائدین ہے جو انہیں لے جا کر اور جہنم کے گھاٹ پر اتار دیں گے. وبئس الورد المورود, بہت ہی برا ہے وہ گھاٹ جہاں پر کہ اترا جائے. واتبعوا فی ہذہ لعنۃ, ان پر اس دنیا میں بھی لعنت جو ہے ان کے پیچھے لگائی گئی. ویوم القیامت بئس الورد المرفود, اور قیامت کے دن بھی, اور بہت ہی برا انعام ہے جو ان کو ملے گا. ذالک من انباء القرا نقصہ علیک منہا قائم وحصید, یہ ہے ان بستیوں کی بڑی بڑی خبریں جو ہم بیان کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر. ان میں سے وہ بھی ہے کہ جو ابھی کھڑی ہے, ان میں سے وہ بھی ہے کہ جب کھیتی کٹ جاتی ہے تو وجود نہیں رہتا. صدوم اور عمورہ کی بستی کھیتی کٹ گئی, اسی طرح احقاف کا علاقہ کھیتی کٹ گئی, وہاں بہت لک و دک سے رہا ہے, کسی حیات کا وجود ہی نہیں ہے.
لیکن یہ کہ بہرحال بعض بستیاں جو ہے اس کے بعد قائم بھی رہی ہیں یا اسی طریقے سے، لیکن یہ کہ بہرحال اس وقت جو ہے ان کو ہلاک کر دیا گیا۔ اب آخر میں جو خطاب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور پھر وہی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا حضور کی وساطت سے آپ کی امت سے خطاب ہے، فاستقم کما امرتا، تو اے نبی آپ جمے رہیے، ڈٹے رہیے، استقامت کا مظاہرہ کیجئے جیسا کہ آپ کو حکم ہوا ہے۔ آپ نے دیکھا حضرت نوح نے کتنے عرصے صبر کیا، آپ نے دیکھا کس کس طریقے سے قوموں نے مخالفت کی، آپ ہی کی مخالفت نہیں ہو رہی ہے، آپ سے پہلے کتنے رسول ہم نے بھیجے، سب کی مخالفت ہوئی، سب کا استہزاء ہوا، سب کا مذاق اڑا، حضرت نوح کے ساتھ جو کچھ کیا وہ آپ نے سن لیا، تو کما امرتا ومن تاب معاک، اور جو بھی آپ کے ساتھ توبہ کر چکے ہیں، شرک سے توبہ کر کے توحید پر آ گئے، کفر کو چھوڑ کر ایمان پر آ گئے، ولا تطغوا، اور دیکھیے حد سے مت بڑھیے۔ حد سے بڑھنے کا معاملہ یہ ہو سکتا ہے کہ بد دعا فوری طور پر دے دی جائے، اے اللہ ان کا حساب اب چکا ہی دے، نہیں، ان میں یہ کہ اس معاملے کو اللہ کے حوالے کیجیے، ہمارے ذمے ہے حساب اور آپ کے ذمے ہے ابلاغ، پہنچانا آپ کے ذمے ہے، دعوت آپ کے ذمے ہے، حساب کتاب ہم لیں گے۔ انہ بما تعملون بصیر، یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو وہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ ولا ترکنوا الی الذین ظلموا، اور ان ظالموں کی طرف تمہارا کوئی میلان نہیں ہونا چاہیے، جیسا کہ بعد میں آئے گا بہت کھل کر سورہ مجادلہ میں، اور سورہ اس میں تو ہم پڑھ بھی چکے ہیں سورہ مائدہ میں، کہ اب چاہے تمہارے باپ ہو، بیٹے ہو، بھائی ہو، اگر وہ شرک پر قائم رہے ہیں تو تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں، یہ توحید کی تلوار میں آ کر یہ رشتے کاٹ دیے ہیں، اب تمہارے وہ رشتے ان کے ساتھ نہیں ہیں، بلکہ یہ کہ تمہارے رشتے تو اب اہل ایمان کے ساتھ ہیں۔ انما ولیکم اللہ والذین ورسولہ والذین آمنوا، یہ ہے تمہارے ساتھی۔ ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار وما لکم من دون اللہ من اولیاء ثم لا تنصرون، تو اگر تم نے ایسا کیا کہ اپنے رشتوں کی طرف تمہارا رجحان ہو گیا، قل، وہ جو ہم آیت پڑھ آئے ہیں سورہ توبہ میں، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ، تو یہ رشتے تو کٹ جاتے ہیں، اگر ایسا ہوا کہ تم رشتوں سے چمٹے رہے تو ہو سکتا ہے تمہیں اللہ کی طرف سے آگ تمہیں بھی چھو لے، اور پھر کوئی نہ ہو تمہیں اللہ سے بچانے والا اور کوئی مدد تمہیں نہ مل سکے۔ واقعی صلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل، اور اے نبی نماز قائم رکھیے دن کے دونوں اطراف میں اور کچھ تھوڑا سا حصہ رات کا۔ اب فجر کی نماز ہے، پھر یہ کہ دن کے دوسرے سرے پر، شروع میں یہ نمازیں جو ہیں رفتہ رفتہ پانچ نمازوں کا نظام جو آیا ہے وہ بہت بعد میں آیا ہے، یہ در حقیقت جو ہے رفتہ رفتہ پہلے قیام اللیل آیا تھا، قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، پھر صبح و شام کی بات ہوئی، اس طرح ہوتے ہوئے پھر کو تین نمازوں کی بات ہوئی، پھر یہ سورہ بنی اسرائیل میں ہے، وہاں آیا ہے اقیم الصلاۃ لدلوک کی شمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر، یہاں یہ ہے کہ دن کے دونوں طرف اور کچھ حصہ رات کا۔ ان الحسنات یذھبن السیئات، یقیناً نیکیاں جو ہیں بدیوں کو دور کر دیتی ہیں۔ ذالک ذکرہ للذاکرین، یہ نصیحت ہے، یاد دہانی ہے ان لوگوں کے لیے جو یاد رکھے اور نصیحت سے فائدہ اٹھائے۔ واصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اور صبر کیجئے، استقامت کا معاملہ کیجئے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ محسنین کے صبر کو ضائع کرنے والا نہیں ہے۔ فلولا کان من القرون من قبلکم اولو بقیۃ ینہون عن الفساد فی الارض الا قلیلا ممن انجینا منہم، تو کیوں نہ ایسا ہوا کہ پچھلی نسلوں اور قوموں میں بھی جو تم سے پہلے ہو گزری ہے کچھ ہوتے ایسے لوگ، ایسے صالح لوگ، ایسے اچھے لوگ، ینہون عن الفساد فی الارض، جو روکتے رہتے زمین میں فساد مچانے سے۔ یعنی قوموں کا جب خمیر ختم بگڑ جاتا ہے تو پھر سرے سے نہیں انل ملکر کرنے والے رہتے ہی نہیں، پھر کوئی نہیں رہتا انہیں جو خیر کی دعوت دے اور جو بدی سے روکے۔ جب تک کچھ نہ کچھ کسی قوم کے اندر کوئی آثار زندگی کے ہیں، اخلاقی طور پر ان کے اندر کوئی مورالٹی ہے، تو ایک طبقہ ضرور ہوگا کہ جو خود بھی بچے گا اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کرے گا۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، جب کسی قوم میں یہ طبقہ سرے سے ختم ہو جائے تو معلوم ہوا کہ جو ہے یہ مسخ ہو چکی ہے قوم، اور اس میں کسی خیر کا کوئی اب گنجائش باقی نہیں رہی۔ فلولا کان من القرون من قبلکم اولو بقیۃ ینہون عن الفساد فی الارض الا قلیلا ممن انجینا منہم، سوائے اس کے کہ بہت کم تعداد میں لوگ ہوتے تھے جنہیں ہم نے بچا لیا۔
وہ تمام لذیذ ظلم ہوں باقی اور پیروی کی ان ظالموں نے انہی چیزوں کی کہ جن میں ان کو دنیا میں عیش دیا گیا تھا، وہ کانو مجرمین اور یقیناً وہ مجرم تھے۔ وہ ماں کان رب کا لے ہونے کا قرآب ظلم، اور ہرگز اے نبی آپ کے نبی کا نبی آپ کے رب کا یہ معاملہ نہیں تھا کہ وہ بستیوں کو ظالمانہ طور پر جو ہے ہلاک کر دیتا۔ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے، جیسے میں نے ایک مرتبہ عرض کیا تھا، اللہ سیڈسٹ نہیں ہے، تکلیف دے کر کسی اور دوسروں کو تکلیف میں دیکھ کر کوئی خوشی محسوس کرنا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، بلکہ یہ ہم نے پڑھی تھی آیت جو ہے پانچویں پارے کی آخری آیت، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم، اللہ کیا لے گا تمہیں عذاب دے کر اگر تم شکر کی روش پر قائم رہو۔ تو وہی فرمایا وما کان ربک لیهلک القرى بظلم واهلها مصلحون، ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کا رب جو ہے بستیوں کو آبادیوں کو ہلاک کر دے ظالمانہ انداز میں جبکہ اس کے رہنے والے جو ہیں وہ مصلح ہوں، وہ اصلاح کر رہے ہوں، وہ خیر کے لیے کوشاں ہوں۔ ولو شاء ربک لجعل الناس امۃ واحدہ، اور دیکھیے نبی اگر اللہ چاہتا آپ کا رب چاہتا تمام انسانوں کو ایک امت بنا دیتا، سب کے سب نیک ہوتے، سب کے سب اچھے ہوتے، سب کے سب خیر پر کاربند ہوتے۔ ولا یزالون مختلفین، لیکن یہ تو اختلاف کرتے ہی رہیں گے، الا من رحم ربک، سوائے ان کے جن پر آپ کے رب کا کی رحمت ہو جائے، ولذالک خلقہم، اسی لیے اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے۔ تخلیق کا پورا نقشہ یہ ہے کہ اللہ نے سوج بوجھ آپ کے اندر رکھ دی اور اس کے بعد کہا آپ جدھر چاہو جاؤ، تمہارا اختیار ہے، یہ راستہ خیر کا ہے، انا ہدیناہ سبیل، ہم نے انہیں راستہ دکھا دیا، اما شاکرا و اما کفورا، شکر گزار بن کر رہو یا ناشکر بن کر رہو، یہ تمہارا اختیار، اٹس یور چوائس۔ اس چوائس میں جو شخص خیر کا راستہ اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے خیر کی مشکل سے مشکل جو منزلیں ہیں آسان کرتا چلا جاتا ہے، فصل یسرہ للیسرا، آسان کرتا ہے۔ جو بدی کا راستہ اختیار کرتا ہے، بے حیائی کا راستہ اختیار کرتا ہے، اس میں بدی کے راستے کھلتے چلے جاتے ہیں۔ شروع میں صرف یہ ہے کہ دوپٹہ سر سے اترا، اس کے بعد وہ ایک جو ہے رسی بن کر جو ہے وہ صرف گردن میں لٹک گیا، اس کے بعد نام و نشان نہ رہا وہ دوپٹے صاحب کہاں ہوتے تھے اور کیا اس کا وجود ہوتا تھا، اور اب جو لباس جس طرح کے ہیں پورا جو ہے جسم اور اس میں اعضاء جو ہے وہ چھلک رہے ہیں، تو بے حیائی بڑھتی چلی جائے گی۔ بے حیا باش و خرچ کھائی کن، شروع میں جب ہمارے یہاں ذرا سا برقع کسی کا اترتا تھا تو جو قیامت آتی تھی معاشرے کے اندر، لیکن یہ کہ اب ہوتے ہوتے لوگ بھی آدمی ہو گئے، جو معاملہ بدل گیا، صورت تبدیل ہو گئی۔ تو خیر کا راستہ اختیار کرو گے تو بڑے سے بڑا خیر اس کا آسان ہوتا جائے گا، اور یہ غلط راستہ اختیار بڑے سے بڑی برائی کے جو ہے تمہاری آسان ہو جائے گی۔ فصل یسر ہو لی لوسرا ولاؤ شاہ ربک لجعل الناس امۃ واحدۃ ولا یزالون مختلفین الا من رحم ربک ولذلک خلقہم، اللہ تعالیٰ نے تو موقع دیا ہے لوگوں کو، اختلاف ہوگا۔ وتمت کلمت ربک، اور آپ کے رب کی یہ بات پوری ہو کر رہے گی، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، کہ میں لازماً بھر کر رہوں گا جہنم کو انسانوں اور جنوں سے۔ اسے اپنے اس جہنم کا ایندھن بھی تو درکار ہے نا، آخر یہ جنات اور یہ انسان جو اس غلط راستے کو اختیار کیے ہوئے ہیں یہ ایندھن بنے گے اس جہنم کا۔ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ، اب یہ لفظ آ گیا، وہ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ، رسولوں کی بڑی بڑی خبریں، یعنی وہ خبریں کہ رسول بھیجے گئے، قوم نے انکار کیا، رد کر دیا، قوم ہلاک کر دی گئی۔ یہ ہے کہ جو چھ رسولوں کا بار بار تذکرہ آ چکا ہے، سورہ اعراف میں پڑھ چکے، اب یہ سورہ یونس اور سورہ ہود میں ملا کر پھر ان کا تذکرہ آیا ہے۔ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ، اور یہ جو ہم آپ کو سنا رہے ہیں رسولوں کی اہم خبریں، بڑی بڑی خبریں، مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، جس کے ذریعے سے ہم آپ کے دل کو جمع دینا چاہتے ہیں، یعنی یہ کہ یہ معاملہ جو بھی ہو رہا ہے، مخالفت کا، ابتلا کا، آزمائش کا، استہزاء کا، مصیبت، یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے، سب نے جھیلا ہے، سب نے برداشت کیا ہے، اے نبی اس سے آپ کا دل جمے گا، ٹھکے گا، اور پھر جب یہ معلوم ہو جائے گا بالآخر وہی کامیاب ہوئے اور قوم ہلاک ہو گئی، تو پھر ایک امید پیدا ہوگی کہ یہ جو تاریخ شب ہے اس کی ایک سحر ہوگی، ایک صبح آئے گی، اور ہمیں ہماری جو بھی قربانیاں ہیں، جان ساریاں ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی قدر فرمائے گا، ان کا ہمیں اجر و ثواب عطا کرے گا، اس سے دل جمے رہیں گے۔ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَٰذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ، اور یقیناً اس میں حاضر ہی سے مراد اب یہ سورت ہے، کیونکہ مؤنث آیا ہے، حاضر ہوتا تو پورا قرآن مراد ہوتا۔
वजा कफी हाज ही इस सूरह मुबारका में ए नबी आपके पास पहुंच गया है हक और मौइज़ा नसीहत व जिक्र और याद दहानी अहले ईमान के लिए। कह दीजिए डंके की चोट इन लोगों से जो ईमान नहीं ला रहे, कर लो जो कुछ तुम कर सकते हो, एड़ी चोटी का जोर लगा लो मेरी मुखालफत में और मेरी इस दावत का रास्ता रोकने में। इन्ना आमिलून, हम भी अपनी सी मेहनत कर रहे हैं, हम भी कोशिश जारी रखेंगे। वंतजरू इन्ना मुंतजरून, तुम भी इंतजार करो, हम भी इंतजार कर रहे हैं। देखें कब अल्लाह का फैसला आता है उसी के इख्तियार में। वो जब चाहेगा तुम्हारी रस्सी जो है जब तक दराज करना चाहेगा करेगा। हम अगर चाहें भी कि जल्दी से ये मामला चुका दिया जाए, नहीं चुकाया जा सकता। भाई तो आप आगे चलकर देखेंगे, ये भी कहा गया वला ताजल अलैहि, मैं नबी इनके लिए जल्दी ना कीजिए, हमारी अभी मशीयत में है इन्हें मौका देना, अभी हम इसको बिलोना और चाहते हैं, इस चाटी के अंदर से कुछ और अभी मक्खन निकल सकता है, वो हमारे इल्म में है, लिहाजा आप जल्दी ना कीजिए। और अहले ईमान से भी कहा गया कि जल्दी मत करो, बल्कि ये कि झेलो बर्दाश्त करो, तुम जो भी सब्र कर रहे हो बर्दाश्त कर रहे हो, इसका तुम्हें अजर व सवाब मिल जाएगा, तुम्हारा कोई जो हक अल्लाह ताला तल्फ नहीं करेगा। وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنَّا عَامِلُونَ وَانْتَظِرُوا إِنَّا مُنْتَظِرُونَ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور آسمانوں اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں سب اللہ کے اختیار میں ہیں۔ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ, امر کل کا کل معاملہ اسی کی طرف رجوع کرتا ہے, فیصلے اسی کے ہیں, آخری جو ہے اسی کی طرف سے فیصلہ ہوگا۔ فَاعْبُدْهُ, बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी की बंदगी करते रहें, उसी की परस्तिश करते रहें, उसी से लौ लगाएं, उसी की मोहब्बत करें, उसी से विलायत का रिश्ता उस्तवार करें। वह तवक्कल अलैह, और उसी पर तवक्कुल कीजिए, सारा दारो मदार सारा भरोसा सारा एतमाद उसकी ज़ात पर। वमा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और आपका रब हरगिज़ गाफिल नहीं है उससे कि जो ये कर रहे हैं, जो कुछ कर रहे हैं हमारे इल्म में है और हम घेरे में लिए हुए हैं, कहीं निकल नहीं जाएंगे। हमारी पकड़ जो है ऐसी है और हमारा घेराव इतना मजबूत है कि भाग कर बचकर निकल के भागना इनके लिए मुमकिन नहीं है, लेकिन इनको जो मोहलत भी अभी हम देना चाहते हैं आप भी उसको ज़हनन कबूल करें। बारक अल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र हकीम। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك ايات الكتاب المبين انا انزلناه قرانا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم صدق الله العظيم۔ سورة يوسف पूरे कुरान में एक बिल्कुल मुनफरिद मिजाज की सूरत है। पूरी सूरह मुबारका एक ही नबी के हालात पर मुश्तमिल है। इसके आसपास की एक मिसाल दूसरी भी है कुरान में, वो
سورہ طٰہٰ ہے، اس کے آٹھ میں سے پانچ رکوع وہ بھی ایک رسول کے حالات پر مشتمل ہے، اور ان دونوں میں بڑی گہری مناسبت یہ ہے کہ سورہ یوسف پوری کی پوری حضرت یوسف کے حالات پر مشتمل ہے جن کے زمانے میں بنی اسرائیل مصر میں داخل ہوئے، اور سورہ طٰہٰ کا اکثر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات پر مشتمل ہے جن کے ساتھ پھر وہ بنی اسرائیل مصر سے واپس نکل کر فلسطین میں آئے. یہ سورہ مبارکہ چونکہ ایک مسلسل جو ہے تاریخی واقعات کا یوسف ایک احسن القصص ہے، بہت ہی عمدہ ایک قصہ ہے جو بیان ہوا ہے، لہذا اس کا تقریباً لفظ بلفظ ترجمہ کرنا پڑے گا، تو کچھ رفتار میں تیز رکھوں گا، لیکن یہ چیزیں کیونکہ عام طور پر آپ حضرات کے علم میں ہیں لہذا ان میں کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے. البتہ یہ بات سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید میں یہ مضمون کیوں زیر بحث آیا. یہ یہود مدینہ نے یہ قریش مکہ کو یہ سمجھایا تھا یا یہ سوال جو ہے سکھایا تھا، امتحان المحمد سے پوچھو کہ یہ بنی اسرائیل کے مصر سے نکلنے کا واقعہ جو ہے وہ تو بہت سو